بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى قسم ہے روز روشن کی، والليل اذا سجى اور رات کی جبکہ وہ سکون کے ساتھ طاری ہو جائے. ما ودعك ربك وما قلى اے نبی تمہارے رب نے تم کو ہرگز نہیں چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہوا. وللآخرة خير لك من الأولى اور یقیناً تمہارے لیے بعد کا دور پہلے دور سے بہتر ہے. ولسوف يعطيك ربك فترضى اور ان قریب تمہارا رب تم کو اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. ألم يجدك يتيما فآوى کیا اس نے تم کو یتیم نہیں پایا اور پھر ٹھکانہ فراہم کیا. ووجدك ضالا فهدى اور تمہیں ناواقف راہ پایا اور پھر ہدایت بخشی. ووجدك عائلا فأغنى اور تمہیں نادار پایا اور پھر مالدار کر دیا. فأما اليتيم فلا تقهر لہذا یتیم پر سختی نہ کرو. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ اور سائل کو نہ چھڑکو. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ اور اپنے رب کی نعمت کا اظہار کرو.